हेलो अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नरीन नूर है। मैं बिल्कुल, मैं कोशिश करूँगा कि आपसे आपकी बातों को पूरी तरह से समझूँ आ रही और कोई बात नज़रअंदाज ना हो। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नरीन नूर है। वालेकुम अस्सलाम, नूरीन, आपसे मिलकर बहुत खुशी हुई। आज हम आपसे एक मज़मून पे चैप्टर पे बात करना चाहेंगे। बिल्कुल, हमें आज इस मखसूस बात पर बात करने में बहुत खुशी होगी। आप बताएँ हम कहाँ से आगाज़ करें? हम आगाज़ करते हैं कि हम शुरू कर सकते हैं कि ओके, यस। ठीक है, बिल्कुल समझ गया। हम इसी तरह आगे बढ़ेंगे। आज हम ये कह सकते हैं कि प्रॉब्लम्स इस ऐसे बनेंगे नहीं, बल्कि उन्हें थिंकिंग रिसीविंग करेंगे। आज हम ये कह सकते हैं कि मसाइल ऐसे नहीं बनेंगे, बल्कि हमें सोचने और समझने का तरीका अपनाना होगा। हाँ, हमारा आज ये है कि हाउ टू थिंकिंग इन ग्रेविटी इन सॉल्विंग प्रॉब्लम्स इज अफेक्टिंग। हमारा आज का मौजू ये है कि मसाइल को हल करने में सोचने की महारत का असर कैसे होता है। बिल्कुल, तो इसका आप हमें बताएं कैसे हल हो सकता है। इसके बाद हम बताएंगे कि इसे किस तरह हल किया जा सकता है। ओके। ठीक है, बहुत अच्छा, हम इसी तरह आगे बढ़ते हैं। ग्रेविटी थिंकिंग इन डिफरेंट इन नॉट ट्रेडिशनली। जीपीटी की सोचने का तरीका रिवायती अंदाज से मुख्तलिफ है और रिवायती तर्ज से हटकर है। अच्छा, एक सिंपल एग्जांपल, अगर आप कह सकते हैं कि पेपर क्लिप का उसका बताओ, तो नॉर्मल जवाब पेपर को जोड़ना और ग्रेविटी जवाब फोन पे स्टैंड इन लॉक पेपर बुक मार्क सिर्फ। अच्छा, एक सादा मिसाल के तौर पर अगर आप कहें कि पेपर को जोड़ने का तरीका बताएं, तो आम जवाब में हम पेपर को चिपकाना या स्टिपल करना कहेंगे, लेकिन ग्रेविटी की नज़र से जवाब कुछ इस तरह होगा कि पेपर को फोन पर इस तरह से रखें कि वो बुकमार्क की तरह। ओके, सेम चीज़ डिफरेंट इन थिंकिंग। ग्रेविटी थिंकिंग इन तब एंड आती है कि जब हम हम इसमें पोजीशन इन चैलेंजेस इन करते हैं और वाई टू वी वेट इन रिलेशन इन पूछते हैं कि गलती से ये डरना छोड़ देते हैं। बिल्कुल, यही बात है कि जब हम इसमें मुख्तलिफ ज़ाविये और चैलेंजेस को शामिल करते हैं और ये पूछते हैं कि क्यों कभी ये अमल रुक जाता है, तो ग्रेविटी की सोच हमें एक मुख्तलिफ अंदाज से समझने में मदद देती है। Okay, gravity intelligent in holding fun and ability in station. In part प्रॉब्लम टू समझे, प्रॉब्लम को प्रॉब्लम से समझे। चैट जीपी, दिस इज डिस्क्रिबिंग प्रॉब्लम योर अफेक्ट रियलाइजिंग व्हाट इज मेड इट डिफरेंस इन प्रॉब्लम इज लिस्टिंग योर रिलेशन। ग्रेविटी की ज़हानत इस बात में मुज़मर है कि वो किसी चीज़ को अपने मुकाम पर बरकरार रखती है और इसे अपनी हालत में इस्तेहकाम अता करती है। फिर दूसरी तरफ मसले को मसले से समझना ये है कि जब हम किसी मसले को दूसरे मसले के तनाजुर में देखते हैं, तो हमें इनके दरमियान ताल्लुकात को समझना पड़ता है। ये दरअसल एक तकसीम शुदा मसला होता है, जिसमें हम मुख्तलिफ पहलुओं को मद्देनजर रखते हैं। मोस्ट लॉक प्रॉब्लम। ओके, मस्ट लॉक प्रॉब्लम देख कर मसले को देखें। ओके, बिल्कुल। पिकनिक करने जाते हैं, ग्रेविटी लोग करके देखते हैं। ओके, ये नहीं चैलेंज नहीं है, नहीं चैलेंज है, लेट इन सॉल्व अफेक्टिंग एक प्रॉब्लम इन सॉल्व इन चीज़ें क्लियरिटी समझते हैं। प्रॉब्लम तो डिफरेंट करना चाहिए। ठीक है, अगर हम पिकनिक पर ना जाने की बात करें, तो ग्रेविटी को कम करके देखना एक चैलेंज नहीं है। तो फिर आइए इस मसले को हल करने की कोशिश करते हैं और इन चीज़ों को समझते हुए मसले को मुख्तलिफ तरीके से हल करना। मसले का हल तो हमें निकालना चाहिए ना हर चीज़ से, तो प्रॉब्लम्स पे क्यों जाना चाहिए हमें। बिल्कुल, मसले का हल तलाश करना कि असल मकसद है और हमें हर चीज़ से सीख कर ही आगे बढ़ना चाहिए ताकि मसाइल का बेहतरीन हल निकल सके। मालूम करना चाहिए मसले में असल मसला क्या है।
ہاف پرابلم ہے، سیٹ ہے کے لیے ہے، سالو کر سکتے ہیں نہیں کر سکتے ہیں، غلط ہے، پرابلم سالو نہیں کر سکتے، تو اس کا حل نکالنے کی کوشش کریں. بالکل ہمیں یہ جاننا چاہیے کہ مسئلہ دراصل کیا ہے، چاہے وہ کوئی چیلنج ہو یا کوئی مشکل جسے حل کیا جا سکتا ہو یا نہیں. اگر مسئلہ حل نہیں ہو پا رہا تو پھر ہمیں اس کا حل تلاش کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. موشن سے نہیں بلکہ لوگیٹ سے سوچیں، لوگوں سے سوچیں، غصے سے فیئر اور اسٹریٹ گریوٹی ٹو بلاک نہیں کریں، کو بلاک کر کے دیکھتے ہیں، کلیم کر دیتے ہیں، گریوٹی میں مائنڈ میں چینج لاتے ہیں، مطلب دوسرے ڈفرینٹ طریقے سے اس کو چینج کرنے کی کوشش کریں. بالکل ہمیں جذبات سے الگ ہو کر سوچنا چاہیے اور لوگوں کے رویوں اور خیالات کو مد نظر رکھ کر ہی مسئلے کا حل ڈھونڈنا ہوگا. اس طرح گریوٹی کو روکا نہیں جائے گا بلکہ اس میں ذہن میں تبدیلی لاتے ہوئے ہم مختلف طریقوں سے اس مسئلے کو حل کرنے کی کوشش کریں گے. پرابلم کو حل کرنے کے لیے پرابلم کو چھوٹے چھوٹے پارٹس میں اس کو توڑیں اور پھر بگ پرابلم کو اسمال ٹائپس میں اس کو ڈیوائڈ کریں، پھر اسمال میں سے لیڈ ان بگس کو سولوشن نکالیں. بالکل مسئلے کو حل کرنے کے لیے اسے چھوٹے چھوٹے حصوں میں تقسیم کرنا بہت اہم ہے تاکہ بڑے مسئلے کو چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں بانٹ کر ان سے حل نکالا جا سکے. اس طرح چھوٹے حصوں سے ہم بڑی مشکل کا حل تلاش کر سکتے ہیں. اب بات کرتے ہیں کہ پارٹیسپیشن ٹولس کو جو آپ آج سے اسے یوز کر سکتے ہیں. ایک بیٹر کویشچن کو، غلط سوال کو، غلط سولوشن کو، انسائٹ یہ کیوں نہیں کر سکتے کہ مطلب کوشش کریں تو پھر ہم اس کو حل بھی کر سکتے ہیں. اس لیے کیسے ہو سکتا ہے اور کیسے آپشن اس کو کیسے حل کر سکتے ہیں. بالکل اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیسے مخصوص ٹولز کو استعمال کرتے ہوئے ہم بہتر سوالات، درست سوالات اور صحیح حل حاصل کر سکتے ہیں. اگر ہم کوشش کریں تو ہم ان مسائل کو حل بھی کر سکتے ہیں اور یہ جاننے کی کوشش کریں گے کہ کس طرح مختلف اختیارات کو حل میں ڈھالا جا سکتا ہے. کہ بزنس ٹام اور ود آؤٹ ججمنٹس آئیڈیاز تو پہلے ہی آتے ہیں کریں. کوالٹی بیفور کوالٹی رولس یاد رکھیں کہ ناٹ آئیڈیا مطلب آپ اس کو کوالٹی اس کی طریقے سے اس کو آپ حل کرنے کی کوشش کریں. بالکل ہمیں پہلے معیار کو ترجیح دینی چاہیے اور پھر بغیر کسی فیصلے کے آئیڈیاز پر غور کرنا چاہیے. یاد رکھیں کہ معیار ہمیشہ کمیت سے پہلے آتا ہے اور کس طرح ہم یہ سمجھنے کی کوشش کریں گے کہ کس طرح ان آئیڈیاز کو بہتر انداز میں حل کیا جا سکتا ہے. چینج یور پارٹیسپیٹ کبھی پرابلم کو اسٹوڈنٹ کی نظر سے دیکھیں، ٹیچر کی نظر سے دیکھیں، پیرنٹس کی نظر سے دیکھیں، یہ تو ایون ہے کہ چائلڈ کی نظر سے دیکھ کے پارٹیسپیٹ چینج ان سولوشن چینجز. بالکل کبھی کبھی مسئلے کو حل کرنے کے لیے ہمیں اسے مختلف زاویوں سے دیکھنا چاہیے، جیسے کہ طالب علم کی نظر سے یا استاد کی نظر سے، والدین کی نظر سے، بلکہ کبھی کبھی بچے کی نظر سے بھی. اس طرح ہم شراکت دارانہ تبدیلیاں اور حل میں تبدیلیاں لا سکتے ہیں. Okay, use concentration incrementally. Limited resource required into مارٹ نہیں. ایکٹیویٹی کرتے ہیں اور آسک یور سیلف اگر ٹائم کم ہو تو، اگر بکیٹ ضرور ہو تو بیسٹ آئیڈیا آس لمیٹیشن نکالتے ہیں اس کا. بالکل جب ہم گریوٹی میں استعمال کی جانے والی چیزوں کو محدود وسائل کے ساتھ جوڑتے ہیں تو ہمیں یہ سوچنا ہوتا ہے کہ وقت کی کمی یا وسائل کی محدودیت کس طرح اثر انداز ہو سکتی ہے. اس لیے ہمیں اپنے آپ سے یہ سوال کرنا چاہیے کہ اگر وقت کم ہو یا کوئی مخصوص حدیں ہو تو ہم بہترین آئیڈیاز کو کس طرح تلاش کریں اور ان محدودیتوں سے نمٹیں. بیسٹ آئیڈیا اکثر لمیٹیشن کے نکالتے ہیں، مطلب ریلیشن ہاؤ امپروو. ہر سولوشن پرفیکٹ نہیں ہوتے، ہر سولوشن پرفیکٹ نہیں ہوتے. آفٹر ایوری اٹینمنٹ کیا کام کیا ہے، کیا بہتر ہو سکتا ہے. ریلیشن از ہارٹ ایکسپریشن ان وزڈم اینڈ گریوٹی تھنکنگ ان ڈیلی لائف ان ایجوکیشن.
بالکل بہترین آئیڈیاز کو محدودیتوں میں تلاش کرنا اس بات پر منحصر ہے کہ ہم تعلقات کو کیسے سمجھتے ہیں، اور یہ کہ ہر حل مکمل نہیں ہوتا. ہر بار ہم یہ دیکھتے ہیں کہ کیا کام کیا گیا ہے اور کیا بہتر ہو سکتا ہے. اسی طرح روزمرہ کی زندگی اور تعلیم میں گریوٹی کی سوچ کو اپنانا ہمیں بہت فائدہ پہنچا سکتا ہے. Teacher listens is ending in begin in کیا ہے اسٹوڈینٹ کانسنٹریشن ان سمجھ سکتے ہیں اس کو پیرنٹس ریڈر ان گائیڈنس کرنے ہیں ریڈر ان لرننگ پرابلم سے سالو کر سکتے ہیں فیوچر میں سکسیسفل ٹو ہوپ ہو سکتا ہے. تھینک یو جے جی پی از ٹاکنگ. بالکل جب اساتذہ توجہ سے سنتے ہیں، ہمیں طالب علموں کی رہنمائی کرتے ہیں، تو طلبہ بھی بہتر طور پر سمجھ پاتے ہیں. اسی طرح جب ہم مسائل کو حل کرنے کی مہارت سیکھتے ہیں تو مستقبل میں کامیاب ہونا ممکن ہو جاتا ہے. یہی سوچ جو جی پی ٹی کی بھی خاصیت ہے، ہمیں اس راستے پر آگے بڑھنے میں مدد دیتی ہے. اوکے گائڈس اللہ حافظ. تھینک یو جے جی پی اسٹاک از بیسٹ. اللہ حافظ. آپ کا بہت شکریہ نوری، آپ کا دن اچھا گزرے. اللہ حافظ. بیسٹ آف لک.